मुबल्लिग बनूं सुन्नतों का, खूब चर्चा करूं सुन्नतों का, हो करम बहरे खां के मदीना। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन, अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, जब भी दर्स व बयान की महफिल में बैठें तो ये अपनी आदत बनाएं कि निगाहें नीची किए तवज्जो के साथ इधर उधर देखने से बचते हुए, लापरवाही से बचते हुए, बातचीत करने से बचते हुए, हो सके तो दो जानू बैठकर बयान की ताज़ीम की नीयत से बयान सुना करें। इंशाअल्लाह जब तक दो जानू बाअदब बैठकर बयान सुनेंगे इसकी बरकतें मजीद हासिल होती रहेंगी। अव्वल का आखिर बयान में शिरकत करेंगे। जब जब सल्लु अलल हबीब कहा जाएगा इंशाअल्लाह दुरूद पाक भी पढ़ेंगे। हस्ब मौका अज़्ज़ वजल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वगैरह भी कहेंगे। और इंशाअल्लाह बेहतर होता कि चूंकि यहाँ जामिअतुल मदीना के तलबा भी मौजूद हैं, हमारे साथ डायरी और कलम हो तो जो अहम बातें हों उसको लिखना चाहिए। क़य्यदुल इल्म बिल किताबा, कि इल्म को लिख कर कैद कर लो। जब भी इस तरह के बयान में जाना हो, मदनी चैनल के सिलसिले देखें, हफ्तावार इज्तिमा में जाएं तो अपने साथ डायरी और पेन जरूर रखा करें। मदनी चैनल के नाजरीन भी ये कोशिश किया करें कि इज्तिमात वगैरह या जब भी सिलसिले वगैरह देखें तो आपके साथ डायरी और कलम हो। तो कोई भी मदनी फूल बाज़ औक़ात इंसान को बड़ा प्यारा लगता है, कोई हदीस पाक याद रखनी होती है। हमारे हाफ़ज़े कमजोर हैं, अगर हम लिख लेंगे तो इंशाअल्लाह बाद में जब उसको पढ़ेंगे तो वो दोहराई हो जाएगी। तो अच्छी अच्छी नियतें कर लेते हैं। इंशाअल्लाह इज्तिमा के बाद सलाम और मुसाफहा की सुन्नत पर भी अमल करेंगे इंशाअल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फज़ाइल व बरक़ात हैं। तय करे हुस्नो जमाल, दाफ़े रंजो मलाल, साहिबे जूदो नवाल, रसूल बेमिसाल, बीबी आमिना के लाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान है, मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ो। बेशक तुम्हारा मुझ पर दुरूद पाक पढ़ना तुम्हारे गुनाहों के लिए मग़फ़िरत है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे इस्लामी भाइयों, आज 8 अक्टूबर 2011 बाबुल मदीना कराची के इलाके न्यू कराची में हम मौजूद हैं और अल्हम्दुलिल्लाह जिस इमारत की छत पर ये इज्तिमा हो रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह ये यहाँ इस इलाके में खुलने वाले जामियातुल मदीना की इमारत है और ये इज्तिमा भी इफ्तिताह जामियातुल मदीना की बरकतें लूटने के लिए हो रहा है। अल्लाह ताला इस जामिया को जिन जिन इस्लामी भाइयों ने इसमें ताअवुन फरमाया, दामे दिरमे कदमे सुखने, अल्लाह ताला सबका सीना मदीना बनाए, सबको खूब खूब इसकी बरकतें अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह ये बाबुल मदीना कराची में खुलने वाले कई नए जामियात में से एक जामिया है और दुनिया भर में दावत इस्लामी के कई ममालिक में जामियातुल मदीना कायम है। पाकिस्तान के अंदर कमोबेश 180 के करीब इस्लामी भाइयों और इस्लामी बहनों के जामियात मौजूद हैं और उसके साथ साथ हिंद के कई शहरों में जामियात हैं। इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जामियात यूके के शहरों के अंदर हैं। फिर अल्हम्दुलिल्लाह इस साल हमारे कीनिया के शहर मंबासा, बांग्लादेश और इसी तरह नेपाल के शहर नेपालगंज में भी दावत इस्लामी का जामियातुल मदीना शुरू हो चुका है। जामिया में होता क्या है? जामियातुल मदीना, हो सकता है मदनी चैनल के नाजरीन बहुत ज्यादा जो मदनी चैनल नहीं देखते उनके लिए भी नया जुमला होगा।
जामियातुल मदीना जो है ये दावत इस्लामी का एक शोबा है। जैसे आप दारुल उलूम सुनते होंगे कि जहां आलिम कोर्स करवाया जाता है, तो दावत इस्लामी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मदनी माहौल में सच्ची बात यह है कि मदीने से बड़ा प्यार है। दावत इस्लामी का जो भी शोबा हो उसको मदीना तैयबा से निस्बत हासिल होती है। हमारा किताबों का मकतबा हो तो वो मकतबतुल मदीना होता है, बच्चों का मदरसा हो तो वो मदरसतुल मदीना होता है, हमारा जामिया हो तो वो जामियातुल मदीना होता है। और लोग भी सफर करते हैं, हम जब सफर में जाएं तो वो काफिला भी मदनी काफिला होता है। अमीर अहले सुन्नत ने मदीना तैयबा से ऐसा जोड़ दिया दावत इस्लामी वालों को, ऐसी मोहब्बत अता फरमा दी। और बड़े माहौल है दुनिया में, मगर दावत इस्लामी वालों का माहौल भी मदनी माहौल हुआ करता है। चैनल आया, बड़े नाम सोचे गए, चैनल का क्या नाम रखें? चैनल का नाम भी मदनी चैनल, अल्हम्दुलिल्लाह। अब बच्चों के लिए हमने जो स्कूलिंग सिस्टम है शरई कवानीन के तहत और शरीयत के दायरों में रहकर अल्हम्दुलिल्लाह उस नए शोबे का नाम भी दारुल मदीना। अल्हम्दुलिल्लाह हम जामियातुल मदीना में मौजूद हैं और यहां दर्जों का आगाज भी हो चुका है। और इल्म दीन सीखना, अल्लाह अल्लाह, आलिम दीन बनना, इसकी तो क्या ही बरकत है। अल्हम्दुलिल्लाह ये आलिम बनाने वाला इदारा है, ये जो शोबा है ये आलिम बनाने वाला शोबा है कि जिसमें पढ़ने वाला अल्हम्दुलिल्लाह आलिम दीन बनता है, आलिम कोर्स करवाया जाता है। मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं वो इस्लामी भाई जिन्होंने अपने बच्चों को अपने घर में से मदनी मुन्नों को दरसे निजामी करने के लिए, आलिम कोर्स करने के लिए जामियातुल मदीना में दाखिले का जहन बनाया और दाखिला दिलवाया। अल्लाह ताला जो बच्चे यहां पढ़ रहे हैं उनको इल्म नाफे अता फरमाए, उनका हाफिजा मजबूत फरमाए और उन्हें पक्का सच्चा और आशिक रसूल और बाअमल आलिम दीन बनने की तौफीक अता फरमाए। और ऐसे आलिम दीन बने कि सारी दुनिया में जाकर इंशाअल्लाह सुन्नियत का, इस्लाम का और दावत इस्लामी का परचम पहुंचा दें। तो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, कुछ मौके की मुनासिबत से इल्म दीन सीखने के फजाइल कुछ सुनेंगे कि अल्हम्दुलिल्लाह कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। तर्जुमा कंजुल ईमान, अल्लाह से उसके बंदों में वही डरते हैं जो इल्म वाले हैं। यानी इल्म वालों का मर्तबा बयान किया जा रहा है, उनकी स्पेशलिटी बयान की जा रही है, उनकी खासियत बयान की जा रही है कि वही डरते हैं जो इल्म वाले हैं। मेरे आका मदीने वाले मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अबू दाऊद शरीफ की हदीस है, उलमा अंबिया के वारिस हैं। अंबिया के वारिस कौन है? वो उलमा हैं। नबी मुकर्रम नूर मुजस्सम रसूल अकरम शहंशाह बनी आदम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है, लोगों में अफजल वो मोमिन आलिम है कि जब उसकी जरूरत पड़े तो नफा दे और जब उससे बेनियाजी बरती जाए तो वो भी बेनियाज हो जाए। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, उलमा के फजाइल व बरकात सच्ची बातें इतने हैं और कई बयानात आपने सुने होंगे और अब मैं भी बयान करता चला जाऊं तो वक्त तो खत्म हो सकता है, अल्फाज भी खत्म हो जाएंगे, मगर उलमा और इल्म के फजाइल का इहाता नहीं हो सकता। मैं आज सिर्फ इल्म और उलमा के फजाइल पर बयान करने का इरादा नहीं रखता। मैं चंद और बातें खास तौर पे जो जामियातुल मदीना के तलबा यहां जमा हैं, दावत इस्लामी के माहौल से ताल्लुक रखने वाले जिम्मेदारान जमा हैं और मदनी चैनल पर जहां जहां दुनिया में मुझे इस्लामी भाई इस्लामी बहनें इस सिलसिले में सुने, मैं वो चंद मदनी फूल पेश करना चाहता हूं कि इल्म के फजाइल अपनी जगह, मगर इल्म बगैर अमल के, यानी इल्म तो हासिल कर लिया मगर अमल ना आया, कुछ इबादत का ज़ौक़ ना बढ़ा, तो कहीं ऐसा ना हो कि ये इल्म सीखना और फिर उस पर अमल ना करना हमारे लिए मुश्किल का बाइस बन जाए। किस तरह मेरे आका अलैहिस्सलाम की अहादीस हमें गाइड करती हैं कि प्यारे इस्लामी भाइयों, सरकार बाला तबार शफीए रोज़े शुमार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ईमान बेलिबास है, उसका लिबास तक़वा और उसकी जीनत हया और उसका फल इल्म है। बेलिबास, अगर किसी के पास जिस्म है, उसके पास अगर लिबास नहीं है, उसके पास जनाब उसकी जीनत नहीं है, तो बाज़ औक़ात वो जिस्म जो है वो देखा नहीं जाता। अब पता चला कि मोमिन तो हम हो गए, ईमान हमारे पास मौजूद है, मगर क्या उसका लिबास तक़वा हमारे पास मौजूद है? उसकी जीनत क्या फरमाया? हया है।
اور اس کا پھل جو ہے وہ علم ہے. تو گویا یہ تینوں چیزیں ضروری ہیں، علم بھی ہو، تقویٰ بھی ہو، حیا بھی ہو. مگر میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ہمارے اندر علم کتنا ہے، علم سیکھنے کا جذبہ کتنا ہے. حالانکہ جس طرح ہم سنتے ہیں کہ انبیاء قیامت کے روز لوگوں کی شفاعت کریں گے، انبیاء کے ساتھ کچھ ایسے لوگ بھی ہوں گے کہ جو نبی نہیں ہوں گے مگر وہ بھی لوگوں کی شفاعت کریں گے. اور وہ کون ہوں گے؟ سنیے، سرکار مدینہ حضور سید المبلغین جناب رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان عظمت نشان ہے، بروز قیامت 3 طرح کے لوگ سفارش کریں گے. 3 کیٹیگریز بیان کی جا رہی ہیں. نمبر 1 انبیاء، نمبر 2 علماء، اور نمبر 3 شہداء. خوش نصیب ہے وہ لوگ جو عالم بن چکے ہیں، اور خوش نصیب ہے وہ جو عالم بننے کی کوششوں میں مصروف ہیں، اور ان کے والدین بھی بڑے خوش نصیب ہیں کہ جن کے بچے عالم بن رہے ہیں، جن کے بچے عالم دین بن چکے، کہ انشاءاللہ قیامت کے دن جب علماء لوگوں کی شفاعت کریں گے تو اپنے والدین کو تو اپنے ساتھ جنت میں لے کر ہی جائیں گے. تو یاد رکھیں، گھر میں ایک عالم ضرور ہونا چاہیے. ہمارے یہاں مشہور کیا ہے؟ گھر میں ایک ڈاکٹر ہونا چاہیے کہ بیمار ہو جائے تو گھر ہی میں ڈاکٹر ہو، اچھا فائدہ ہو جائے گا، علاج ہو جائے گا. مشہور یہ بھائی گھر میں جو ہے نا جناب وہ ایک وکیل ہونا چاہیے، خاندان میں ایک وکیل ہو تو کوئی کورٹ کچہری کے چکر میں آسانی ہو جائے گی. ڈاکٹر آپ کو جسم کے امراض سے بچائے گا، گھر میں عالم ہوا تو انشاءاللہ گناہوں کے امراض سے بچا لے گا، شرعی غلطی سے بچا لے گا. تو بہت سارے مسائل کا حل میرے پیارے اسلامی بھائیوں یہ علم دین سیکھنا ہے. اور جو دوسری بات میں نے آپ کو کہی کہ عمل کا ہونا، خوف خدا کا ہونا، یہ بہت زیادہ ضروری ہے. ایسا نہیں کہ بہت بڑا عالم بن جائے تو اب اس کے اندر خوف خدا ہونا ضروری نہیں ہے، بلکہ ہمارے اسلاف جس قدر علم میں میرے پیارے اسلامی بھائیوں ایک علم کا سمندر، علم کا پہاڑ ہوا کرتے، وہاں خوف خدا بھی ان کے اندر کوٹ کوٹ کر بھرا ہوتا. عمل میں بھی جناب وہ کسی سے پیچھے نہیں ہوتے. امام شافعی کو کون نہیں جانتا؟ کروڑوں شافعیوں کے پیشوا ہیں، علم کے سمندر ہیں، مگر آپ کے زہد و تقویٰ کا یہ حال تھا کہ حضرت سیدنا سفیان بن عیینہ نے رقت قلبی کے بارے میں ایک حدیث حضرت امام شافعی کے سامنے ذکر کی تو آپ پر غشی طاری ہو گئی. حضرت سیدنا سفیان کو بتایا گیا یہ تو انتقال کر گئے ہیں. تو آپ نے ارشاد فرمایا اگر ان کا انتقال ہو گیا ہے تو زمانے کا افضل ترین شخص فوت ہو گیا ہے. ایک مرتبہ آپ کے سامنے کسی نے یہ آیت مبارکہ تلاوت کی، پارہ 29 کی یہ آیت ہے، ھذا یوم لا ینطقون ولا یؤذن لهم فیعتذرون. ترجمہ کنز الایمان، یہ دن ہے کہ وہ بول نہ سکیں گے اور نہ انہیں اجازت ملے کہ عذر کریں. تو امام شافعی کو دیکھا گیا کہ یہ آیت مبارکہ سن کر آپ کے چہرے کا رنگ بدل گیا، روتے کھڑے ہو گئے، بہت زیادہ تڑپے اور بے ہوش ہو گئے. جب ہوش آیا تو کہنے لگے یا اللہ میں جھوٹوں کے مقام سے اور غافلوں کے انجام سے تیری پناہ چاہتا ہوں. یا اللہ عارفین کے دل تیرے لیے جھک گئے اور مشتاقین کی گردنیں تیری ہیبت کے سامنے خم ہو گئیں. یا اللہ عز و جل مجھے اپنے جود و کرم سے حصہ عطا فرما اور مجھے اپنے پردہ کرم اور رحمت میں چھپا لے اور اپنے لطف و کرم سے میری کوتاہیوں کو معاف فرما. اے میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، ہمارے اسلاف اس قدر نیک ہونے کے باوجود خوف خدا میں رویا کرتے، تڑپا کرتے، جب کوئی عذاب کی آیت سن لیتے تو ہچکی بن جاتی. لیکن کیا ہمیں بھی خوف خدا میں رونا آتا ہے؟ کیا کبھی ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضی کا خوف کیا ہے؟ آج جو یہ بے عملی کی بات ہے، بے باکی کا دور ہے، ہم کہتے ہیں جناب لوٹ مار ہے، ملاوٹ ہے، ہر طرح کا دھوکہ دیا جا رہا ہے. اگر آپ اس کی تھوڑی سی طے میں جائیں نا تو یہ سارے گناہوں کی جو جڑ ہے وہ خوف خدا کا نہ ہونا ہے. اگر مسلمانوں کے دلوں میں حقیقی خوف خدا آ جائے تو بہت سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. جب بندے کو رب ہی کا خوف ہو جائے کہ مجھے اپنے مالک کی بارگاہ میں پیش ہونا ہے تو پھر وہ گناہ نہیں کرے گا، پھر وہ کسی کو دھوکہ نہیں دے گا، پھر وہ کسی کو نہیں لوٹے گا، پھر وہ کسی پر ظلم نہیں کرے گا. ہمارے معاشرے کی بہت ساری برائیوں کی جڑ جو ہے
وہ دل سے خوف خدا کا دور ہو جانا ہے۔ آج خوف ہے ہمیں، کس کا خوف ہے؟ نوکری کرنے والے کو خوف ہے کہ سیٹھ ناراض نہ ہو جائے، کیونکہ سیٹھ ناراض ہو جائے گا تو نوکری چلی جائے گی۔ کاروباری شخص کو خوف ہے کہ گاہک ناراض نہ ہو جائے، گاہک ناراض ہو جائے گا تو بزنس لو ہو جائے گا، مال خراب نہ بن جائے، کہیں کاروبار میں کوئی میرے پیسے نہ کھا جائے۔ بچے کو خوف ہے والد نہ ناراض ہو جائے، ہر کسی کو کسی نہ کسی کی ناراضی کا خوف ہے، مگر خوف نہیں ہے تو رب کی ناراضی کا خوف نہیں ہے۔ یہ کیسی عقل ہے ہماری، یہ کیسی سوچ ہے ہماری کہ آج دنیا میں میرا بیسٹ فرینڈ ناراض نہ ہو جائے، مجھے اس کا خوف ہے، مگر یہ خوف نہیں کہ رب ناراض نہ ہو جائے۔ میں اور آپ کتنی بار دن میں کوئی کام کرنے سے پہلے یہ سوچتے ہیں کہ میں یہ کام جو کرنے جا رہا ہوں اس سے میرا رب راضی ہوگا یا میرے رب کی ناراضی ہوگی؟ کوئی خوف ہی نہیں، کوئی احساس ہی نہیں ہے۔ حالانکہ ہمارے اسلاف خوف خدا میں لرزتے، ہمارے بزرگان دین خوف خدا میں آنسو بہاتے، مگر آج ہمارے آنسو بہتے بھی ہیں تو دنیا کے خوف میں، دنیا کی رنج میں، دنیا کی پریشانیوں میں۔ کون ہے ہم میں سے جو روتا ہے؟ لیکن جانیے خوش نصیب ہوتے ہیں وہ لوگ جو اللہ کے خوف سے روتے ہیں، جن کی آنکھیں بہتی ہیں۔ جبھی تو شاعر لکھتا ہے نا، رونے والی آنکھیں مانگو، رونا سب کا کام نہیں، رونے والی آنکھیں مانگو، رونا سب کا کام نہیں۔ ذکر محبت عام ہے لیکن سوز محبت عام نہیں۔ رونا ہمیں کب آتا ہے؟ ہمیں اللہ کے خوف سے ہم کب روئے؟ ہماری آنکھیں کب برسی؟ حالانکہ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اگر خوف خدا سے کسی کی وجہ سے، کسی کے بیان میں، کسی کی نعت شریف میں، کسی کی مناجات کی وجہ سے کوئی رو پڑے اور اللہ راضی ہو جائے تو اس کا بھی بیڑا پار ہو جاتا ہے۔ نہ صرف اس مبلغ کا بلکہ اس اجتماع میں جتنے لوگ موجود ہوتے ہیں، اللہ کی رحمت سے ان کا بھی بیڑا پار ہو جاتا ہے۔ آپ کو ایک واقعہ سناتا ہوں۔ حضرت سیدنا سلیم بن منصور فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے والد منصور بن عمار کو بعد وفات خواب میں دیکھا اور پوچھا ما فعل اللہ بکا، یعنی اللہ تعالیٰ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ فرمایا؟ تو انہوں نے بتایا میرے رب عز و جل نے کرم کرنے کے بعد مجھ سے فرمایا، اے بد عمل بڈھے، معلوم ہے کہ میں نے تجھے کیوں بخش دیا؟ یعنی میں نے عرض کی نہیں ہے میرے معبود عز و جل، تو میرے رب نے ارشاد فرمایا تو نے ایک اجتماع میں اپنے رکت انگیز بیان سے حاضرین کو رلا دیا تھا، اس بیان میں میرا ایک ایسا بندہ بھی تھا جو کبھی بھی میرے خوف سے نہیں رویا تھا، مگر تیرا بیان سن کر وہ بھی رونے لگا تو میں نے اس بندے کی گریہ وزاری پر رحم فرما کر اس کو اور تمام شرکائے اجتماع کو بخش دیا، اس لیے تیری بھی مغفرت ہو گئی۔ تو پتہ چلا، چند باتیں پتہ چلی کہ جو مبلغین ہیں ان کو بیان کرنے میں سستی نہیں کرنی چاہیے۔ یہ بعض اوقات ہمارے بیان میں اخلاص نہیں ہوتا، ہمارے بیان میں کمزوری ہوتی ہے، لیکن ہم یہ نہیں جانتے کہ سننے والے میں کوئی ایسا بندہ آ جائے جو گناہ سے توبہ کر لے، جو اللہ کے خوف سے رو پڑے، جو اپنے گناہوں پر تائب ہو جائے اور اس کی برکت سے ہماری بھی مغفرت ہو جائے۔ تو اے دعوت اسلامی کے مبلغوں، تمہیں مبارک ہو، جب بیان کا موقع ملے اس میں سستی نہیں کرنی چاہیے، آگے بڑھ کے علاقائی دورہ برائے نیکی کی دعوت کا موقع ہو، درس کا سلسلہ ہو، ہمیں آگے بڑھ کر کرنا چاہیے۔ ہم نہیں جانتے کہ ہمارے بیان سے کسی کو کچھ فائدہ اگر پہنچ جائے اور رب راضی ہو جائے تو بیان کرنے والا بھی بخشا جائے گا۔ اور اسی طرح ایک اور بات سیکھنے کو یہ ملی کہ ایسے اجتماعات میں شرکت کرنے میں بھی سستی نہیں کرنی چاہیے، کہ جہاں خوف خدا کی باتیں ہوتی ہوں، جہاں اجتماعی دعا ہوتی ہو، جہاں لوگ آنسو بہاتے ہوں، ارے کیا معلوم کہ ہمارے برابر میں جو بیٹھا ہے اس کے آنکھوں سے بہنے والے آنسو رب کی بارگاہ میں قبول ہو جائے اور ہمارا بیڑا پار ہو جائے۔ ہمارے برابر میں جو بیٹھا ہے وہ ہاتھ اٹھائے ہوئے ہے، پروردگار کو اس کا مانگنا اتنا پسند آ جائے کہ اس کی آمین کے صدقے ہمارا بیڑا پار ہو جائے۔ تو بہرحال پیارے اسلامی بھائیو، پتہ چلا کہ خوف خدا سے جو آنسو بہتے ہیں وہ بارگاہ الہی میں بڑے مقبول ہوتے ہیں۔ اے میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیو، اس حکایت سے معلوم ہوا کہ خوف خدا سے جو روتا ہے اس کا کام ہوتا ہے۔
وہ رویا تو کام بنانا. خوف خدا سے رونا نہایت سعادت کی بات ہے، بلکہ رونے والے کی برکت سے نہ رونے والوں کا بھی بیڑا پار ہو جاتا ہے. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ہم نیت کر لیتے ہیں جو یہاں موجود ہیں، جو مدنی چینل کے ناظرین، کہ انشاءاللہ دعوت اسلامی کے اجتماعات میں پابندی سے شرکت کریں گے. ہمارے اجتماعات میں تو رقت انگیز دعا بھی ہوتی ہے، کتنے لوگ رو رہے ہوتے ہیں، تو کیا معلوم کس کے آنسو قبول ہو جائیں اور اپنا بیڑا پار ہو جائے. اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ رونے والوں کی برکت سے ہمیں بھی اپنے خوف میں رونے والی آنکھیں عطا فرمائے. میرے عاشق بہتے رہیں کاش ہر دم، میرے عاشق بہتے رہیں کاش ہر دم، تیرے خوف سے یا خدایا الہی، تیرے خوف سے یا خدایا الہی، تیرے خوف سے تیرے ڈر سے ہمیشہ میں تھر تھر رہوں کانپتا یا الہی، میں تھر تھر رہوں کانپتا یا الہی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. توبوا الی اللہ، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میرے پیارے اسلامی بھائیوں، سنتوں بھرے اجتماعات، سیکھنے سکھانے کے مدنی حلقوں اور اجتماعات ذکر و نات کی بھی کیا بات ہے. کوشش کر کے از ابتدا تا انتہا ان میں شرکت کرنی چاہیے. نہ جانے کب کسی کا دل چوٹ کھا جائے، اس پر رکت طاری ہو اور اخلاص قلبی کے ساتھ اس کی آنکھیں چھلک پڑے اور اس کو رحمت اپنی آغوش میں لے لے، اور اس مخلص بندے کے اخلاص کی برکت سے وہاں موجود ہر مسلمان کی مغفرت کر دی جائے. اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، حدیث پاک سنیے اور جھوم جائیے کہ اجتماع خیر میں رونے والے کی برکت سے کیا کچھ مل جاتا ہے. چنانچہ ایک مرتبہ سرور کونین رحمت دارین نانائے حسنین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خطبہ دیا تو حاضرین میں سے ایک شخص رو پڑا. یہ دیکھ کر میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اگر آج تمہارے درمیان وہ تمام مومن موجود ہوتے جن کے گناہ پہاڑوں کے برابر ہیں تو انہیں اس ایک شخص کے رونے کی وجہ سے بخش دیا جاتا. کیونکہ فرشتے بھی اس کے ساتھ رو رہے تھے اور دعا کر رہے تھے، یعنی اے اللہ عز و جل، نہ رونے والوں کے حق میں رونے والوں کی شفاعت قبول فرما. فرمان مصطفیٰ سنیے، جس مومن کی آنکھوں سے اللہ عز و جل کے خوف سے آنسو نکلتے ہیں اگرچہ مکھی کے سر کے برابر ہوں، پھر وہ آنسو اس کے چہرے کے ظاہری حصے کو پہنچیں تو اللہ عز و جل اسے جہنم پر حرام کر دیتا ہے. قلب مضطر چشم تر سوزے جگر سینہ تپا، قلب مضطر چشم تر سوزے جگر سینہ تپا، طالب آہو فغاں جانے جہاں عطار ہے. سنیے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اللہ کے وہ نبی جو کہ گناہوں سے معصوم ہیں، گناہوں سے پاک ہیں، یقیناً بخشے بخشائے ہیں. ارے انبیاء تو گناہ گاروں کی شفاعت کریں گے، مگر اتنے بلند مرتبے پہ ہونے کے باوجود خوف خدا سے رونے کا عالم کیا ہوا کرتا. حجت الاسلام حضرت سیدنا امام ابو حامد محمد بن محمد غزالی علیہ رحمت اللہ الوالی نقل فرماتے ہیں، حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا والی صلاۃ والسلام جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو خوف خدا کے سبب اس قدر گریا و جاری فرماتے، یعنی روتے کہ 1 میل کے فاصلے سے ان کے سینے میں ہونے والی گڑ گڑاہٹ کی آواز سنائی دیتی. 1 میل کے فاصلے سے. حالانکہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا رتبہ اور منزلت کیا ہے.
جی چاہتا ہے پھوٹ کے روؤں تیرے ڈر سے، جی چاہتا ہے پھوٹ کے روؤں تیرے ڈر سے، اللہ مگر دل سے قساوت نہیں جاتی۔ سبحان اللہ، جس کا مرتبہ اللہ کی جناب میں جتنا بڑا ہوتا ہے وہ اسی قدر زیادہ خوف خدا کا حامل ہوتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی گریہ بازاری کا آپ نے حال سنا، آپ کے عظیم الشان رتبے کی بھی کیا بات ہے۔ جی ہاں، ہمارے مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد ساری مخلوقات میں حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی افضل ہیں۔ چنانچہ فقیہ ملت حضرت علامہ مفتی جلال الدین امجدی علیہ رحمت اللہ کبھی اپنی سوال و جواب پر مبنی کتاب اسلامی تعلیم کے صفحہ 194 کا 195 پر فرماتے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بعد سب سے بڑے مرتبے والے حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ نبینا علیہ السلام ہیں، پھر حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام، پھر حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علی نبینا علیہ السلام، اور پھر حضرت سیدنا نوح نجی اللہ علی نبینا علیہ السلام۔ ان حضرات کو مرسلین اولو العزم بھی کہا جاتا ہے۔ تو پتہ چلا، کیٹیگرائز کر دیا علماء نے کہ سب سے پہلا مرتبہ کس کا اور پھر کون ہے، مگر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خوف خدا آپ نے دیکھا کہ نماز پڑھتے تو 1 میل کے فاصلے سے آپ کے سینے میں ہونے والی جو گھڑگھڑاہٹ تھی اس کی آواز سنائی دیتی۔ حضرت سیدنا یحییٰ علیہ نبینا علیہ السلام، یہ بھی اللہ کے نبی، ان کا کیا انداز ہوتا؟ ان کے بارے میں آتا ہے کہ جب آپ نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو خوف خدا سے اس قدر روتے کہ درخت اور مٹی کے ڈھیلے بھی ساتھ رونے لگ جاتے، حتیٰ کہ آپ کے والد محترم حضرت سیدنا زکریا علیہ نبینا علیہ السلام بھی دیکھ کر رونے لگتے، یہاں تک کہ بے ہوش ہو جاتے۔ مسلسل بہنے والے آنسوؤں کے سبب حضرت سیدنا یحییٰ علیہ نبینا علیہ السلام کے رخسار مبارک یعنی بابرکت گالوں پر زخم ہو گئے تھے۔ والدہ ماجدہ آپ کے پاکیزہ رخساروں پر اون کی پٹیاں چپٹا دیتی تھی۔ اب جب بھی آپ نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو رونا شروع کر دیتے، جس کے نتیجے میں وہ اونی پٹیاں پھر بھیگ جاتی۔ والدہ محترمہ انہیں خوش کرنے کے لیے جب نچوڑتی تھی اور آپ اپنی آنکھوں سے نکلنے والے پانی کو اپنی ماں کے بازو پر گرتا ہوا دیکھتے تو بارگاہ الہی میں اس طرح عرض کرتے، اے اللہ، یہ میرے آنسو ہیں، یہ میری ماں ہے اور میں تیرا بندہ ہوں، جبکہ تو ارحم الراحمین یعنی سب سے زیادہ رحم فرمانے والا ہے۔ اللہ اللہ، غور کیجئے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اتنا روتے کہ پٹیاں بھیگ جاتی، نچوڑنا پڑ جاتی، گالوں پر زخم ہو جاتے، اور ہم ہیں کہ رونا نہیں آتا، گناہ ہے کہ ختم نہیں ہو رہے، نافرمانیاں ہیں کہ جس کا کوئی اندازہ ہی نہیں، مگر آنکھیں ہیں کہ بہتی نہیں۔ سوچئے کتنا فرق ہے ہمارے اندر اور ہمارے اسلاف میں۔ وہ گناہ نہیں کرتے تھے پھر بھی لرزتے تھے، پھر بھی روتے تھے، اور ہمارا کون سا ایسا دن ہے جو گناہوں سے خالی ہے؟ کون سے ایسا گھنٹہ ہے جو رب کی نافرمانی کیے بغیر گزر جاتا؟ ارے ہم تو ایسے بے شرم ہیں کہ ہم نے گناہ کیے ہیں یہ بھی یاد نہیں ہے۔ بزرگان دین فرماتے ہیں، نیکیاں کر کے بھول جاؤ اور گناہ کر کے یاد رکھو، کیونکہ نیکیاں تجھ نے جو کی ہیں معلوم نہیں کہ وہ قبول ہوئی کہ نہیں، مگر جو گناہ کیے ہیں اس کا جواب دینا پڑے گا۔ مگر ہم کیسے لوگ ہیں کہ ہم نیکیاں یاد کیے بیٹھے ہیں؟ آج کسی سے پوچھو تو بتاتا ہے میں نے 5 سال پہلے حج کیا تھا، 10 سال پہلے عمرہ کیا تھا، 3 سال پہلے میں نے کسی غریب کی بچی کی شادی کروائی تھی، ارے جناب میں اتنے سال پہلے فلاں نیک میں نے کام کیا تھا۔ سالوں پرانے نیک کام یاد ہیں، کل جو جھوٹ بولا تھا وہ میں بھول چکا۔ ہمارے حالات تو ایسے ہیں کہ جو کل گناہ کیا وہ یاد نہیں۔ ارے صبح جو آپ نے غیبت کی تھی وہ آپ کو یاد ہے، جو 4 گھنٹے پہلے بدنگاہی کی تھی وہ یاد ہے۔ قریب میں کیے ہوئے گناہ بھول چکے اور سالوں پرانی نیکیاں یاد ہیں۔ کتنا فرق ہے ہمارے اندر،
تو یہ कैसे गुनाहों की आदत निकले, ये कैसे नाफरमानियों का जो हमारे अंदर समझ लीजिए मर्ज पकड़ चुका है, ये कैसे बाहर निकलेगा। इसके लिए खौफ खुदा जरूरी है, अल्लाह से डरना जरूरी है, उसके गजब से बंदा डरता रहे कि कहीं ऐसा ना हो कि मेरा मालिक अगर मुझसे नाराज हो गया तो मैं कहीं का ना रहूंगा। सोचिए मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, आज इस बात का तो खौफ है कि हमारी खताएं हमारा दोस्त ना देख ले, हमारा जानने वाला ये ना देख ले कि मैं क्या क्या बुराइयां करता हूं। ये लोगों से छुप कर गुनाह करने वाला ये क्यों नहीं सोचता कि उसका रब उसे देख रहा है, उससे नहीं छुपा जा सकता। मगर आज लोग ना देखने इस बात का खौफ है, रब की नाराजगी का खौफ दिल से निकल गया है। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, आपने सुना कि हमारे असलाफ कितना रोते, फरिश्ते मासूम है ना, मलाइका हैं, अल्लाह तबारक व तआला के मुकर्रब फरिश्ते हैं, उन्होंने तो गुनाह नहीं किए, नाफरमानियां नहीं की, मगर वो भी अल्लाह के खौफ से रोते हैं। जी हां, सुल्तान अंबिया इकराम शाह खैरुल अनाम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है, अल्लाह अज़्ज़ व जल के कुछ फरिश्ते ऐसे हैं जिनके पहलू अल्लाह अज़्ज़ व जल के खौफ से लरसते रहते हैं। उनकी आंख से गिरने वाले हर आंसू के कतरे से एक फरिश्ता पैदा होता है जो खड़े होकर अपने रब अज़्ज़ व जल की पाकी बयान करना शुरू कर देता है। मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, फरिश्ते रोएं, अंबिया रोएं, औलिया रोएं, और हम गुनाहगार मजे से रहें, हंसते रहें। लोग कहते हैं जनाब इतनी रोने रुलाने वाली बातें ना किया करें। ये मदनी चैनल पर भी हम देखते हैं बहुत ज्यादा रोया जाता है, खौफे खुदा में रोने की बातें की जाती हैं। अरे किताबें भरी पड़ी हैं, हमारे असलाफ के वाकयात देखिए, वो लरसते थे रब के खौफ से, और आज कोई न रोने के लिए तैयार है न रोने वाली बात सुनने के लिए तैयार है। हालांकि सुनिए हदीस पाक में कैसी बशारत है। हजरत सैयदना अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, सरकार नामदार दो आलम के मालिक व मुख्तार शहंशाह अबरार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, खौफ खुदा से रोने वाला हरगिज जहन्नम में दाखिल नहीं होगा हत्ता के दूध थन में वापस आ जाए। मुफस्सिर शहीर हकीमुल उम्मत हजरत मुफ्ती अहमद यार खान अलैहि रहमतुल मन्नान इस हदीस पाक के तहत फरमाते हैं, यानी जैसे दोहे हुए दूध का थन में वापस होना नामुमकिन है, ऐसे ही उस शख्स का दोज़ख में जाना नामुमकिन है। अल्लाह की रहमत से उम्मीद के जो खौफ खुदा से रोते हैं उनका बेड़ा पार है। और याद रखिए, खौफ खुदा से रोना ये सुन्नत भी है। जी हां, हजरत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, जब ये आयत मुबारका नाजिल हुई तर्जमा कंजुल ईमान, तो क्या इस बात से तुम ताज्जुब करते हो और हंसते हो और रोते नहीं? अस्हाबे सुफ़ा इस कदर रोए कि उनके मुबारक रुखसार यानी पाकीज़ा गाल आंसुओं से तर हो गए। उन्हें रोता देखकर रहमत आलम नूरे मुजस्सम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम भी रोने लगे। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के बहते हुए आंसू देखकर वो साहिबान और भी ज्यादा रोने लगे। फिर मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, वो शख्स जहन्नम में दाखिल नहीं होगा जो अल्लाह अज़्ज़ व जल के डर से रोया हो। है मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, अगर रोना नहीं भी आता ना, तो जब ऐसे इज्तिमात हो, खौफ खुदा की बात हो, दुआ हो रही हो, तो रोने जैसी सूरत भी बना लेनी चाहिए। ये हम नहीं कह रहे, अमीरुल मोमिनीन हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, जो शख्स रो सकता है तो रोए, अगर रोना ना आता हो तो रोने जैसी सूरत बना ले। इसी तरह फज़ाइल दुआ जो मकतबतुल मदीना की मतबूआ किताब है, उसमें दुआ की कबूलियत की आदाब नंबर 33 में है कि दुआ के दौरान आंसू टपकने में कोशिश करे, अगरचे एक ही कतरा हो, कि दलील इजाबत यानी कबूलियत की दलील है। और रोना ना आए तो रोने का सा मुंह बढ़ाए कि नेकों की सूरत भी अच्छी है,
یعنی نیک لوگوں جیسا انداز اپنانا بھی اچھا ہے. تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، پتا چلا کہ رونا نہیں آتا تو رونے جیسی صورت بنائے. نیک لوگوں جیسا انداز اپنانا بھی میرے پیارے اسلامی بھائیوں یہ برکت لاتا ہے. اور جب کسی کو رونا آئے تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ حضرت مولا کائنات علی المرتضی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی کو خوف خدا سے رونا آئے تو وہ آنسوؤں کو کپڑے سے صاف نہ کرے بلکہ رخساروں پر بہ جانے دے کہ وہ اسی حالت میں رب تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوگا. اب یہاں میرے پیارے اسلام میرے رسول توجہ دلاتے ہیں کہ بہنے والے آنسو بے شک نہیں پہنچنے چاہیے، مگر دوسروں کی موجودگی میں روتے وقت یہ ضرور غور کر لینا چاہیے کہ نہ پہنچنے سے مقصود کیا ہے. کہ لوگ دیکھیں گے کہ یہ مجھ سے متاثر ہو، کیسا نیک آدمی ہے، یہ خوف خدا میں روتا ہے، عشق رسول میں روتا ہے، بڑا عاشق رسول ہے. اگر معاذ اللہ عز و جل ایسا ذہن ہے تو یہ ریاکاری ہے. اب آنسو نہ پہنچنے کی فضیلت کیسی، بلکہ یہ عمل جہنم میں جانے کا کیوں سمجھنے کے لے جانے والا ہے. جس کو سب کے سامنے رونے میں ریاکاری کا اندیشہ ہو وہ اخلاق الصالحین صفحہ 30 پر دی ہوئی شکایت کو پیش نظر رکھے. حضرت سیدنا ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ سجدے میں رو رہا ہے. فرمایا یہ رونا اچھا کام ہے اگر گھر میں ہوتا جہاں لوگ نہ دیکھتے. میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں، تو پتا چلا اللہ کے خوف سے رونا چاہیے، لیکن یہ بھی غور کرنا چاہیے ہمیں لوگوں کے سامنے ہی رونا کیوں آتا ہے. کیا اکیلے میں بھی کبھی روئے ہیں؟ اکیلے جا نماز بچھا کر اپنے کمرے میں کبھی ہم خوف خدا سے روئے؟ تو اجتماعات میں رونا بے شک وہاں چونکہ رکت ہوتی ہے، لیکن یہ بھی غور کرنا چاہیے کہ لوگوں کے سامنے آنسو بہانا اور اکیلے میں ٹھٹے مذاق کرنا تو مزہ اسی میں ہے کہ جہاں نماز بچھی ہوئی ہو، بندہ اکیلا گھر میں ہو، تہجد کا وقت ہوئے کاش، اور رب کی بارگاہ میں آنسو بہ رہے ہیں. بندہ جانے اور رب جانے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے، کیا مانگ رہا ہے، کیا طلب رہا ہے. بہرحال میرے پیارے اسلامی بھائیوں، رونا جو ہے بارگاہ الہی میں خوف خدا میں بڑی سعادت کی بات ہے. اور الحمدللہ دعوت اسلامی کے اجتماعات میں آپ کو یہ مناظر بکثرت ملیں گے کہ الحمدللہ اسلامی بھائی زاروں کتار رو رہے ہوتے ہیں. اور میں نے شروع میں جس طرح کہا کہ ہمیں ایسے اجتماعات میں ضرور جانا چاہیے کہ نہ جانے کس کے آنسوؤں کی برکت سے ہمارا بیڑا پار ہو جائے. اسی طرح میرے پیارے اسلامی بھائیوں ایک مدنی بہار آپ کو سناتا ہوں کہ جس طرح دعوت اسلامی کے اجتماعات میں رکت انگیز دعائیں ہوتی ہیں، کتنوں کا بیڑا پار ہو جاتا ہے. ایک اسلامی بھائی کے بیان کا خلاصہ ہے کہ الحمدللہ عز و جل جب پہلی بار میں تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے بین الاقوامی سنت و بڑے اجتماع صحرائے مدینہ مدینۃ الاولیاء ملتان شریف پاکستان میں شرکت کے لیے گیا تو مدنی ماحول سے وابستہ ہو گیا. اس قدر جذبہ ملا کہ باب المدینہ کراچی آ کر دعوت اسلامی کے جامعۃ المدینہ میں درس نظامی کے لیے داخلہ بھی لے لیا. اس قدر اس کو جذبہ مل گیا تھا. یہ بیان دیتے وقت فرماتے ہیں کہ الحمدللہ عز و جل اب میں دورہ حدیث کر رہا ہوں. ماشاءاللہ عالم بننے والے تھے. فرماتے ہیں کہ میرا ایک دوست پہلے مدنی ماحول میں تھا مگر وہ شرابی دوستوں کی صحبت کے سبب خراب ہو گیا اور معاذ اللہ نماز پڑھنی بھی چھوڑ دی. مجھے اس کا بہت دکھ تھا. میں جب بھی اپنے گاؤں مسریرہ چک تاندلیا والا جاتا اس پر انفرادی کوشش کرتا، وہ سنی انسنی کر دیتا، مگر میں نے ہمت نہ ہاری. الحمدللہ عز و جل میں نے 1427 بمطابق 2006 میں پھر اس کو بین الاقوامی 3 روزہ سنت و بڑے اجتماع کی دعوت پیش کی. اجتماع آیا اور گزر گیا، میری اس سے ملاقات نہ ہو سکی. عید کے دن میں نے اپنے گھر میں سے جھانکا تو ایک ہلکی سی داڑھی والے با امامہ اسلامی بھائی دور سے ہمارے گھر کی طرف بڑے چلے آ رہے تھے. میں ان کو پہچان نہ سکا. جب وہ قریب آئے تو میں خوشی سے اچھل پڑا کیونکہ وہ تو میرے وہی بچھڑے ہوئے دوست تھے. میں نے دوڑ کر جوش محبت سے ان کو سینے سے چمٹا لیا اور مدنی ماحول پر واپسی پر مبارکباد پیش کی. جب اس مدنی انقلاب کا سبب دریافت کیا تو کہنے لگے میں آپ کی دعوت پر 3 روزہ سنت و بڑے اجتماع میں حاضر ہوا تھا. وہاں اختتامی رکت انگیز دعا نے میرے دل پر مدنی چوٹ کر دی. دعا میں خوف خدا کے سبب رونا دھونا مچا ہوا تھا. میرے ضمیر نے مجھے جھنجھوڑا کہ دیکھ تو صحیح، نیک اور پرہیزگار عاشقان رسول تو گناہوں سے توبہ کرتے ہوئے اپنے پروردگار کے دربار میں گر گڑا رہے ہیں اور آنسو بہا رہے ہیں، جبکہ تو یقینی طور پر سرتاپا گناہوں میں گرا ہوا ہے مگر تجھے اس کا احساس نہیں. بس بھائی
मेरा भी बन टूटा, मैं भी खूब रोया और रो रो कर मैंने अपने साबिका गुनाहों से तौबा की और उसी वक्त दाढ़ी शरीफ बढ़ाने और अमामा पाक सजाने की पक्की नीयत कर ली। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल उन्होंने पुरजोश अंदाज में दावत इस्लामी के मदनी कामों की धूमें मचानी शुरू कर दी। आलमी मदनी मरकज फैजान मदीना में हाजिर होकर मदनी काफिला कोर्स करने की सआदत भी हासिल कर ली और तरक्की करते करते 8-9 माह में दावत इस्लामी के ज़ेली मुशावरत के निगरान भी बन गए। बुरी सोहबतों से किनारा कशी कर कि अच्छों के पास आके पा मदनी माहौल, तनज़्ज़ुल के गहरे गड़े में थे उनकी, तरक्की का बाइस बना मदनी माहौल। ऐ मेरे प्यारे और मोहतरम इस्लामी भाइयों, ऐ दावत इस्लामी के मुबल्लिगों, हमें इनफरादी कोशिश से हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। बाज़ औक़ात हम देखते हैं कि कुछ इस्लाम में करीब आए फिर दूर चले गए, हम छोड़ देते हैं, दूसरों पर कोशिश करनी चाहिए, मगर उन पर भी इनफरादी कोशिश जारी रखते रहना चाहिए कि क्या मालूम किसी इज्तिमा में उनको बुला लें, किसी काफिले में सफर करवा दें, मदनी चैनल का कोई सिलसिला बिठाकर दिखा दें और उनकी जिंदगी में तब्दीली आ जाए और हमारे लिए भी सवाब जारिया का बाइस बन जाए। और यहाँ वो इस्लामी भाई भी गौर से सुने जो कभी इज्तिमा में आते हैं फिर वो बुरे माहौल का फ्रेंड सर्कल भी रखते हैं, बड़े इज्तिमा में आ गए फिर उन दोस्तों में जाकर बैठ गए। याद रखिए, बुरी सोहबत बाज़ औक़ात ऐसा भयानक अंजाम लाती है। हमें अपने आप को बचाने के लिए नेक सोहबत ही को अपनाना चाहिए, नेक माहौल ही के साथ वाबस्ता हो जाना चाहिए। एक कलेजा थाम कर बुरी सोहबत का अंजाम सुनिए कि कैसी ये रोंगटे खड़े करने वाली ये जो वाकया मैं आपको सुनाने जा रहा हूं कि पाकिस्तान के एक मोहल्ले में वहां के रहने वालों को अजीबोगरीब किस्म की बदबू महसूस हुई। ढूंढने लगी कि बदबू कहां से आ रही है। ढूंढते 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 घर में पहुंचे और जब दरवाजा खोलकर अंदर गए तो एक ऐसी लाश पड़ी थी कि जो गल सड़ गई थी और उसके अंदर कीड़े पड़ गए थे। जो अंदर लोग गए उसमें कई तो बेहोश हो गए, ऐसा मंजर था। मालूम करने पर पता चला कि ये शख्स जुआरियों की सोहबत में बैठता था और जुआ खेलने लग गया। एक वक्त ऐसा आया कि जुए में बड़ी रकम हार गया और जब रकम हार गया तो उसके दोस्तों ने रकम वसूल करना चाहिए, रकम तो थी नहीं, तो आखिरकार उसको गला घोटकर मार दिया और बेगौरो कफन उसकी लाश को छोड़कर चले गए। अब मुझे बताइए, ऐसे दोस्त अच्छे कि मरने के बाद बल्कि खुद ही मारे और मारने के बाद बेगौरो कफन लाश छोड़ दें, या ऐसे दोस्त अच्छे कि जब हम मर जाएं तो हमारी कब्र पर आकर दुआ करें, फातिहा पढ़ें, हमें ईसाले सवाब भेजें, हमें खूब जनाब ईसाले सवाब करें, कब्र में सवाब के तोहफे पहुंचाएं। तो ऐसे दोस्त अपनाने चाहिए जो दुनिया में भी हमारे काम आए, हमारे मरने के बाद भी हमारे काम आए। मैं आप सबसे सवाल करता हूं जो यहां मौजूद है इस्लामी भाई और जो मदनी चैनल के नाजरीन हैं, फकत थोड़ी देर के लिए ये गौर कर लीजिए कि जो मेरा फ्रेंड सर्कल है, मेरा जो फ्रेंड सर्कल है, जिन लोगों के साथ मेरा उठना बैठना है, उन लोगों से दोस्ती रखकर मेरे ईमान को कुव्वत मिल रही है, मैं नेकियों की तरफ गामजन हो रहा हूं, और क्या ये दोस्त मेरे मरने के बाद मेरे लिए कोई फायदे का बाइस बनेंगे? अगर जवाब मना में है तो फौरन उन दोस्तों को छोड़ दीजिए, और अगर जवाब हां में है कि हां ऐसे दोस्त हैं कि इनको देखता हूं तो ये मस्जिद में ले जाते हैं, जब मिलता हूं तो इज्तिमा की बात करते हैं, जब जाता हूं तो काफिले में मुझे ले जाते हैं, अगर मैं गुनाहों की तरफ जाता हूं तो मुझे खींचकर सुन्नतों की राह पर ले आते हैं, और इंशाअल्लाह ऐसे प्यारे दोस्त हैं मेरे कि अगर मैं मर गया तो मुझे सुन्नत के मुताबिक गुस्ल भी देंगे, कफन भी पहनाएंगे, सुन्नत के मुताबिक तदफीन भी करेंगे और मेरी कब्र पर आकर सलातो सलाम भी पढ़ेंगे, मुझे खूब नेकियों का तोहफा भी पहुंचाते रहेंगे। फैसला आप कर लीजिए, दोस्त वही होता है जो काम आए। ये कैसा दोस्त है कि जब जाऊं तो मुझे सिनेमा घर ले जाए, जब जाऊं तो मुझे रब की नाफरमानी के अड्डों की तरफ ले जाए, मुझे अपने रब से दूर कर दे। उलमा फरमाते हैं दोस्त वो होता है जिसको देखकर अल्लाह याद आ जाए। फैसला आप खुद कर लीजिए, मैं आपसे नहीं पूछूंगा कि आपका दोस्त कौन है, खुद फैसला कीजिए कि मेरा दोस्त क्या मेरे दीन की बेहतरी का बाइस है, मेरा दोस्त ऐसा है जिससे दोस्ती मुझे रब से करीब कर रही है, या जिससे दोस्ती मुझे अपने रब से दूर कर रही है। अगर फैसला कर लेंगे तो इंशाअल्लाह दुनिया में भी बेहतरी होगी, आखिरत में भी बेहतरी होगी।
ایسا پیارا ماحول دعوت اسلامی کا مدنی ماحول ہے. ایسے اچھے دوست آپ کو دعوت اسلامی کا ہی مدنی ماحول فراہم کرتا ہے جو خود بھی نیک بننے کی کوششیں کر رہے ہوتے ہیں اور ہم پر بھی کوشش جاری رکھتے ہیں. الحمدللہ آج اسی سلسلے میں مزید اس علاقے میں ترقی ہوئی ہے اور جامعۃ المدینہ کا افتتاح ہوا ہے. آخر میں پھر دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس جامعۃ المدینہ کو ترقیاں عطا فرمائے, برکتیں عطا فرمائے, اس میں حصہ ملانے والوں کو خوب بہترین نعم البدل عطا فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میں مبلغ بنوں سنتوں کا, خوب چرچا کروں سنتوں کا, کرم بہر خاں کے مدینہ.